बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू 365 डिग्रीज ऑन 365। ख़वातीन और हज़रात, आज हर पाकिस्तानी मेरी तरह ये सोचने पर मजबूर है कि पाकिस्तान का निज़ाम अदल आज कहाँ आ पहुँचा है। आज हम देखते हैं कि 9 मई के बाद PTI के कुछ वर्कर्स जो 2 सालों से ज़्यादा कैद गुजार चुके हैं, जिनको 10-10 साल की कैद की सज़ा थी, उनको हाई कोर्ट बाइज़्ज़त बरी कर देती है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पेशावर हाई कोर्ट ने पहले मखसूस नशिस्तें PTI से ले ली थी, फिर सुप्रीम कोर्ट ने दे दी थी, फिर आईनी बेंच ने वापस ले ली थी। लेकिन इन अदालती मामलात हर पाकिस्तानी ये सोचने पर मजबूर है कब आईन और कानून की बालादस्ती होगी, कब हम ये महसूस करेंगे कि आइन के मुताबिक हमारी जान और माल को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। मखसूस नशिस्तों के फैसले के बाद खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपोजिशन इत्तेहाद हुकूमत साजी के लिए मुतहर्रिक हो चुकी है। अपोजिशन इत्तेहाद को हुकूमत साजी के लिए 20 अराकीन की तलाश है। जी हाँ, 20 अराकीन मिलने के बाद अपोजिशन को KPK में गंडापुर की हुकूमत खतरे में होगी। अगर इसमें उन्हें कामयाबी मिलती है तो वज़ीर आला गंडापुर की हुकूमत का तख्ता उलट सकता है। हुकूमती इत्तेहाद 92 अराकीन की हिमायत के साथ सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात है, जबकि हिज़्ब इख्तिलाफ को 28 अराकीन की हिमायत हासिल है। हालिया मखसूस रिजर्व सीट्स के फैसले के बाद खवातीन के 21 और माइनॉरिटीज़ की 4 सीट्स हैं जो मजीद अपोजिशन को मिल जाएंगी। मखसूस नशिस्तें मिलने से हिज़्ब इख्तिलाफ की तादाद 53 तक जा पहुंचेगी, जबकि KPK में हुकूमत साजी के लिए सादा अक्सरियत 73 अराकीन की है। ताहम JUI और ANP ने सूबाई हुकूमत की तब्दीली की मुखालफत कर दी है। इसी हवाले से कल अलीमीन गंडापुर ने बयान दिया था कि चैलेंज करता हूं कि सूबाई हुकूमत गिरा कर दिखाएं, मैं सियासत ही छोड़ दूंगा अगर हुकूमत गिरा दी। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील नाम मेमन ने गंडापुर के बयान पर रद्द अमल में कहा कि बानी PTI अपने ही लोगों की वजह से जेल में है और गंडापुर को किसी अपोजिशन की जरूरत ही नहीं, वो खुद ही अपनी अपोजिशन के लिए काफी हैं। यकीनन बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। जबकि दूसरी जानिब अली खान ने आज एक बार फिर बानी PTI का पैगाम अवाम तक पहुंचाया। उनका कहना था इमरान खान ने कहा है उनसे बात की जाए जिनसे ट्रंप बात कर रहे थे। मतलब इमरान खान का इशारा वाज़ेह है क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने हमारे सिपा सालार फील्ड मार्शल साहब से मुलाकात की थी, इस्टेब्लिशमेंट से बात की थी, तो उनका भी यही कहना है कि वो भी उन्हीं से बात करना चाहते हैं। मजीद कहा कि इमरान खान मौजूदा सिस्टम के खाइफ हैं और कहते हैं कि अगर यही सिस्टम चलता रहा तो मैं पूरी जिंदगी भी जेल काटने को तैयार हूं। वहीं इमरान खान के लिए एक बड़ी बुरी खबर भी सामने आई। लाहौर हाई कोर्ट ने 9 मई के 8 केसेस में बानी की तमाम जमानत की दरखास्तें मुस्तरद कर दी हैं और इस हवाले से तहरीरी फैसला भी जारी कर दिया गया। ताहम PTI के 4 ऐसे सजा याफ्ता कारकुनान थे जिनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिलीफ दिया। 9 मई के केसेस में उनको बाइज्जत बरी कर दिया गया। इन कारकुनान को 10-10 साल की कैद सुनाई गई थी। यकीनन अदालती मामलात इंसाफ का मयार, हमारा दीन हमें ये पैगाम देता है कि जिस सोसाइटी में इंसाफ नहीं होगा, जो बच्चों के साथ ज्यादती करते हैं उन्हें सरेआम फांसी नहीं दी जाएगी, तब तक हमारा मुआशरा कभी तरक्की नहीं कर सकता। खत्म हो गई बात। उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम में। ये भी हम बात करें आपके साथ कि पहलगाम वाक़े से मुताल्लिक पाकिस्तान को एक बड़ी सिफारती कामयाबी हासिल हुई, क्योंकि शंघाई ताउन तंजीम में हमने देखा SCO कॉन्फ्रेंस में भी भारत को सुबकी का सामना करना पड़ा। तो भारत भागा एक और तंजीम के पास, इसका नाम है क्वाड ममालिक। इसमें 4 ममालिक शामिल होते हैं। क्वाड ममालिक ने वाशिंगटन में एक मुश्तरका बयान जारी किया है जिसमें पहलगाम हमले से मुताल्लिक पाकिस्तान को क्लीन चिट दे दी गई है और भारत के पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जामात को एक तरीके से मुस्तरद कर दिया गया। क्वाड ममालिक में अमेरिका, जापान, भारत और ऑस्ट्रेलिया शामिल हैं। वजीर दाखिला ने भी अहम बयान दिया है आज। उन्होंने कहा है कि ईरान इजराइल सीज फायर का क्रेडिट शहबाज शरीफ को जाता है। यकीनन एक बड़ी स्टेटमेंट है, इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। कहते हैं कि हालिया सीज फायर में हमारे वजीर आजम का किरदार बहुत अहम था और इससे बढ़कर बोले कि इस सीज फायर के पीछे भी हमारे फोर्सेस का भी एक हिडन रोल रहा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हम जानते हैं कुछ ऐसी खबरें आ रही थी मुतज़ाद के हमारे फील्ड मार्शल साहब जब इंटरनेशनल टूर्स पे थे टर्की के अंदर, उनकी ईरानी कुछ सीनियर वज़रा से मुलाकात हुई थी। इसके ऊपर भी आज शो में हम बात करेंगे। एंड ऑफ कोर्स मैं क्योंकि इकॉनमी पर डिस्कस करना पसंद करता हूं, क्योंकि मईशत से ही मुल्क तरक्की करता है, मुआशी तरक्की बहुत ज़रूरी है। वो दिन कब आएगा जब हमारे कर्जे ख़त्म होंगे? तो वो दिन तब आएगा जब हमारे कर्जे खत्म होंगे, जब हम अपने एग्रीकल्चर को इज्जत देंगे और हम किसानों के मसाइल हल करेंगे। हम किसानों के मसाइल की बात करें जिन्हें हालिया बजट में हुकूमत ने बिल्कुल लग रहा है कि नज़रअंदाज कर दिया गया। किसान इत्तेहाद ने हुकूमत को अगले साल गंदम और कपास काश्त न करने की धमकी दे डाली है। सदर किसान इत्तेहाद कहते हैं कि हुकूमती पॉलिसियों की वजह से आज किसानों के घर सफ़े मातम बिछी हुई है। यकीनन बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। अगर हमारे फार्मर्स इन कैश क्रॉप्स में नहीं करेंगे सोइंग, नहीं करेंगे बिजाई, तो मुश्किल तो होगी बड़ी मुल्क को।
گفتگو کا آغاز کرنا چاہیں گے. میں مزید اپنے مہمانوں کو انتظار نہیں کروانا چاہوں گا. میرے ساتھ موجود کرام ہیں, بڑے محترم ہیں, پاکستان کی عزت دار شخصیت ہیں, چیئرمین ہیں برابری پارٹی کے, سیلیبریٹی ہیں پاکستان کے, میں کہوں گا سوشل ورکر بھی ہیں, جواد احمد صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. اور ہمیں جوائن کریں گے احمد اویس صاحب آگے چل کے, رضا ہارون صاحب فرام پیپلز پارٹی. میں دونوں سارے مہمانوں کا بہت مشکور ہوں. جواد صاحب, آئی ہوپ یو کین ہیئر می ویل. تھینک یو فار یور ٹائم. جواد صاحب, آپ جو ہے, آپ کی پارٹی کا نام ہے برابری پارٹی. آپ چاہتے ہیں کہ ہر پاکستانی برابر ہو, ہر انسان برابر ہو, کوئی عربی نہ ہو, کوئی اجمی نہ ہو. یہ جو موجودہ سیاسی نظام ہے جس کو کوئی ہائبرڈ سسٹم کہتا ہے, اس کو کوئی اور کچھ اور سسٹم بھی کہلاتا ہے, آپ کی نظر میں جو عمران خان کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی سے بہتر ہے کہ پاکستان میں بادشاہت آ جائے, اتنی بری ڈیموکریسی ہے یہاں پہ, آپ کی نظر میں ہمیں ڈیموکریسی سوٹ کرتی ہے, مونارکی سوٹ کرتی ہے, اور ہمارا جو یہ ہائبرڈ سسٹم ہے, ڈیموکریٹک سسٹم ہے, جو گورنمنٹ ہے, ہاؤ ڈو یو سی اٹ, فارم 45 یا فارم 47 سر؟ دیکھیں, جمہوریت جو ہے نا, یا ڈیموکریسی جو ہے, یہ ایک نظام کو چننے کا نام ہے. اصل چیز ڈیموکریسی نہیں ہے, اصل چیز نظام ہے. پاکستان کے اندر جو نظام ہے وہ اس وقت امیروں کے ہاتھ میں ہے, سرمایہ داروں, جاگیرداروں, مافیاز کے ہاتھ میں ہے. ہر پارٹی میں یہی موجود ہے. کچھ اپر مڈل کلاس کے پڑھے لکھے لوگ ہیں جو کہ اپورچونسٹ ٹائپ ہیں, لیکن جو لوور مڈل کلاس ہے اور جو ورکنگ کلاس ہے, محنت کش جو ہیں, وہ کوئی تقریباً آپ سمجھیں کہ اس وقت 20 کروڑ سے اوپر لوگ ہیں, لیکن ان کی کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ہے پارلیمنٹ کے اندر. تو مجھے تو یہ بڑا ہنسی آتی ہے یہ سن کے صرف, کہ جب ایک آدمی بوٹ پالش کر کے پہلے وزیر اعظم بنتا ہے, اور جب اس کو اس کے مالک نکال دیتے ہیں اور وہ نمک حرامی کرتا ہے, اس کے بعد اس کو جمہوریت یاد آ جاتی ہے. اور یہ بار بار ہوتا ہے, بار بار ہوتا ہے. لیکن وہ جو آدمی ہوتا ہے, سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو آدمی ہوتا ہے وہ ارب پتی کھرب پتی آدمی ہوتا ہے, جو ہزاروں کنالوں میں, سینکڑوں کنالوں میں رہتا ہوتا ہے, اور اس نے ہر چیز انجوائے کی ہوتی ہے لائف میں. اس کو چاہیے ہوتا ہے صرف کہ عہدہ بھی مل جائے تاکہ پوری دنیا کو پتا چلے میں وزیر اعظم بن گیا ہوں. اور یہ ان کے جو سکینڈلز ہوتے ہیں جب یہ باہر آتے ہیں, جب ان کو پکڑا جاتا ہے, کیونکہ فائلیں تو ان کی پہلے سے بنی ہوتی ہیں, تو جب ان کے سکینڈلز آتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ جی نہ تو ایماندار تھے, نہ نیک تھے, نہ کچھ اور تھے. تو یہ تو ایک تسلسل ہے جو چل رہا ہے پاکستان کے اندر. اور مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی جمہوریت جو کہ امیروں کی جمہوریت ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں نا ڈیموکریسی از فار دا پیپل, آف دا پیپل, بائی دا پیپل, تو یہاں پہ ہے ڈیموکریسی فار دا رچ پیپل, آف دا رچ پیپل, بائی دا رچ پیپل. تو یہ جب تک ایسے چلتی رہی, Are you rich enough to be a part of this democracy? جواد صاحب, اتنے رئیس آپ ہیں کہ آپ اس ڈیموکریسی کا حصہ بن سکے؟ پھر ہم تو اس ڈیموکریسی کو مانتے ہی نہیں ہے نا کہ ہم اس کا حصہ کیوں بنے. ہم تو اس ڈیموکریسی کو ایکچولی سب سے پہلے اس پہ کنورٹ کریں گے کہ اصل جمہوریت ہو, اور لوگ جو ہیں ہم ان کو لے کے آ سکیں عام لوگوں کو پارلیمنٹ کے اندر, پھر جمہوریت ہوگی نا. تو اس لیے اس کا تو حصہ رچ آدمی میں ہوتا. تو میں, عمران خان نے مجھے 2013 میں 4 دفعہ کہا تھا. ایک بار تو لیاقت بلوچ کے سامنے کہا تھا, وہ گواہ ہیں, کہ پی ٹی آئی میں آ جاؤ. آج میں حکومت میں ہوتا, یا میں جو ہے وہ جیل میں ہوتا, یا جہاں بھی ہوتا, لیکن میں ایک بہت بڑا لیڈر ہوتا ہے پی ٹی آئی کا. تو اس لیے مجھے تو پتہ ہے نا کہ یہ سارے لوگ جو ہیں وہ یہ وہی ہیں جو پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ کرتے ہیں. امیر لوگ ہیں, دولت مند لوگ ہیں, انجوائے کرتے ہیں. تو ان کے ساتھ بیٹھنے کا فائدہ نہیں ہے. اسی طرح مسلم نون میں مجھے احسن اقبال صاحب نے کہا تھا میرے گھر آ کے کہ جی آپ پارٹی کو جوائن کریں. اور پھر میں تیسرا بھی بتا دوں, 2013 میں ذوالفقار گوندل جو ہیں, جو کہ نظر گوندل کے بھائی ہیں, اس زمانے میں یہ پی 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 میں تھے, یہ نہیں تھے پی ٹی آئی میں. انہوں نے بھی مجھے کہا تھا ٹکٹ دینے کا لاہور سے پیپلز پارٹی کے لیے. تو یہ تو چیزیں میں چھوڑ کے آیا ہوں. اگر میں رچ ہوتا بھی تو نہ ان کے ساتھ جاتا, لیکن میں اگر آپ ان کے ساتھ چلے جاتے تو آج ضرور آپ بہت رچ ہوتے سر. ڈونٹ یو اگری؟ نہیں جی, میں نہ ہوتا. یہ جو ان کے ساتھ جاتے ہیں نا, وہ اسی لیے جاتے ہیں. میں تو نہیں گیا, تو اسی لیے نہیں گیا کیونکہ میں نے رچ نہیں ہونا اس طرح کا. جواد صاحب, we will continue our discussion. میں ویلکم کرنا چاہوں گا احمد اویس صاحب نے ہمیں جوائن کیا تحریک انصاف سے, اور پی ٹی آئی کے لیے آج ایک اچھی خبر, ایک بری خبر. ایک طرف ان کے کچھ کارکنان جنہیں 10 سال کی قید تھی ان کو باعزت بری کر دیا گیا ہائی کورٹ کی طرف سے. ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ضمانت کی درخواست تھی وہ عمران خان کی ساری مسترد کر دی گئی ہیں. احمد اویس صاحب, بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. آج عمران خان صاحب نے
ایک بار پھر میں کہوں گا کہ یہ سٹیٹمنٹ دی ہے, پہلے بھی دے چکے ہیں کہ میں ان سے بات کروں گا جن کے ہاتھ میں اختیار ہو, پاور ہو. جس سے ٹرمپ بات کرتا ہے میں بھی اسی سے بات کرنا چاہوں گا, لیکن لگ یہ رہا ہے کہ وہ عمران خان سے بات کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتے ہیں. ایسے میں کیا نیگوسیشنز کبھی ہو پائیں گے, یا پھر عمران خان جس طرح کہہ رہے ہیں کہ یہ نظام چلے گا تو میں پوری زندگی جیل کاٹنے کو تیار ہوں, ہم یہی ایکسپیکٹ کریں کہ باقی کی زندگی خان صاحب کی جیل میں گزرے گی. احمد اویس صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, اگر اس حکمران طبقہ جو اس وقت ہے سو کالڈ, اور ان کی سوچ کی طرف جائیں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ تو یہی سوچ کے بیٹھے ہیں کہ یہ ساری زندگی جیل میں ہی کاٹے, کیونکہ خوف زدہ ہیں. عمران خان جس دن باہر آئے گا اس دن یہ پانی کا ببل جو ہے یہ پھٹ جائے گا. اور دوسری طرف یہ صورتحال ہے کہ ایک, جس طرح میں نے آگے ابھی آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ ایک خالق ہے, دوسرا مخلوق ہے, اور مخلوق سے بھی آگے سلسلہ چلتا ہے. ایک کے انگوٹھے کے نیچے یہ موجودہ حکومت ہے, موجودہ حکومت کے انگوٹھے کے نیچے پاکستان کی جوڈیشری ہے. نظام تو ایسے چل رہا ہے. یہ خطرناک صورتحال ہے. یہ کوئی نظام اس طرح سے چل نہیں سکتا. یہ کچھ مہینوں کی بات کر لیں, کچھ سال 1.5 سال کی بات کر لیں, لیکن یہ کلیپس کر دے گا جب, تو یہ بہت بڑی کرائسس لے کے آئے گا پاکستان کے اندر. اور جتنا کوئی ہم نے تھوڑی بہت آگے سٹیپ فارورڈ لیے بھی ہیں تو اس سے کئی گنا زیادہ ہم پیچھے کی طرف دھکیل دیے جائیں گے. تو یہ اس میں ہمیں یہ خوش نہیں ہونا چاہیے کہ فار دا ٹائم بینگ جو ہے جی ہم بڑی, ہماری اکانومی بومنگ ہے اور ہم آگے جا رہے ہیں. دیکھیں, جو آپ ان کو بنیاد بنائیں گے جہاں سے اکانومی کسی ملک کی مضبوط بنتی ہے, مثلا پاکستان ایک ایگریکلچر کنٹری ہے. اب زرعی ملک کے اندر اگر آپ نے زراعت کو ہی توجہ نہیں دی, اور جو کسانوں کا حال ہوا پچھلے 2 سالوں میں, پچھلے سال اور اس سال میں, وہ آپ کے سامنے ہے, اور کسی کے کان پہ جوں تک نہیں لوں گی. ویسے یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ آج کے دور میں کسانوں کا حال اور پی ٹی آئی کا حال کافی ملتا جلتا ہے سر. جی ہاں, ملتا جلتا ہے, اور بھی بہت سارے. اس لیے یہ کہنا کہ جی یہ ان میں طاقت نہیں ہے, دیکھیں سوال یہ ہے کہ ہم اس موجودہ نظام سے ریکنسائل نہیں کر سکتے. وی ڈونٹ ایکسیپٹ اٹ. اور ہم اگر آج کمزور ہیں, آج بھی ہم احتجاج کریں گے, کل بھی کریں گے. پر کوئی ایسا کام بھی تو کریں نا احمد صاحب کہ ہمارے سپہ سالار بھی راضی ہو جائیں آپ کے ساتھ نیگوسیشن کرنے میں. جناب, سپہ سالار بھی عمران خان کے خوف میں مبتلا لگتے ہیں. اس لیے بہتر یہ تھا کہ جس وقت یہ ہارن لاکنگ کھل گئی تھی اور ایک دم سے فوج کا جو اسٹیبلشمنٹ کا پہلا جو ایک کردار تھا اس سے باہر نکل گئے, اور ایک دم سے قوم نے ہیرو کی شکل میں ان کو دیکھا, تو وہ اچھا ٹائم تھا کہ اس وقت یہ عمران خان کی بات کو سنتے, یا کوئی ایسی سچویشن پیدا کی جاتی کہ جہاں پہ آنریبل ایک سیٹلمنٹ کی شکل نکل آتی. لیکن وہ وقت جو ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ اس کو گزار دیا گیا ہے. اور اب وہ سمجھتے ہیں کہ شاید اسی طرح سے, دیکھیں نا, یہ فارم 47 کے لوگ جو ہیں ان کی جو سٹرنگز ہیں نا, وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہے, کیونکہ ان کے گھنونے کردار ان کے سامنے کھلے ہوئے ہیں. وہ جانتے ہیں کون کیا ہے. بالکل ٹھیک سر. وہ اسی وجہ سے یہ ان سے کام لیتے رہیں گے, یہ جنوں کی طرح قابو کیے ہوئے ہیں. جی سر. لیکن جس وقت یہ مکار لوگ ہیں, جس وقت ان کے ہاتھ ان کے تسلط سے نکلیں گے, بالکل ایسا پلٹا کھائیں گے. الاؤمی احمد صاحب, الاؤمی رضا ہارون صاحب بھی کافی وقت سے صبر کا مظاہرہ کر رہے ہیں. تھینک یو رضا صاحب, جزاک اللہ, آپ کے وقت کا شکریہ. رضا صاحب, جو بات اس وقت عمران خان کر رہے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, فیلڈ مارشل صاحب سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, لیکن واضح طور پہ وہ عمران خان سے مذاکرات کرنے کے موڈ میں نہیں ہیں. آپ کی نظر میں پی ٹی آئی ایسا کون سا کام کر سکتی ہے کہ ہم فیلڈ مارشل صاحب کا موڈ بدل دیں اور وہ شاید کچھ رحم کھا لیں, پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کر لیں, جس کا موڈ اس کا ابھی نظر نہیں آ رہا ہمیں. ڈو دے ہیو اینی آپشنز رضا صاحب؟ I don't know. That's for the PTI to decide. معافی مانگ لیں سر 9 مئی کے اوپر عمران خان, تو شاید حالات بدل جائیں.
आई डोंट नो कि क्या करना चाहिए पीटीआई को. ये तो पीटीआई की लीडरशिप का, उनके कारकुनान का फैसला होगा या उनके बानी एडिटर इन चीफ का फैसला होगा. क्या करना चाहते हैं, हम उन्हें मशवरा देने वाले. लेकिन मुझे ये जरूर याद है कि डीजी आईएसपीआर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़ेह तौर पे बताया था कि आगे बढ़ने का रास्ता ये है कि गैर मशरूत तौर पे ना जो 9 मई के वाक़यात हैं उससे माफ़ी मांगी जाए अवाम से और रियासत से और रियासती इदारों से. उसके बाद आगे बढ़ने के रास्ते खुल सकते हैं. दूसरी बात जिन्होंने ऑफिशियल नुमाइंदे ने की है डीजी एसपीआर ने, वो ये की कि मुज़ाकरात जो है वो सियासी लोगों से होंगे. फौज जो है वो मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं है. आपने मुज़ाकरात करना है सियासी लीडरशिप से करना होंगे. तो ये तो स्टेटेड पोजीशन है. तलब इसके अलावा जितनी भी बातें हैं वो क्या साराइयाँ हैं, खुश फहमियाँ हैं, ख्वाहिशात तो हो सकती हैं, लेकिन उनका बाकायदा अगर आप कहें कि कोई तस्दीक शुदा बात है या कोई बाकायदा किसी इदारे से कही गई है तो वो तो हमें कहीं नजर नहीं. हाँ, पीटीआई के लीडर ने भी और पीटीआई के जो तर्जुमान हैं या दीगर नुमाइंदगान हैं उनकी ख्वाहिशात वक्तन फवक्तन ये आती रही हैं कि हम स्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करना चाहते हैं. तो मुझे तो नहीं पता कि और क्या रास्ता है जो स्टेटेड पोजीशन है. जिस तरह रजा साहब सऊदी अरब ने परवेज मुशर्रफ का मूड बदला था और नवाज शरीफ को रिहाई मिली थी, कोई बैरूनी ताकत मुदाखलत करे मूड बदल दे, कुछ और हो सकता है सर? इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट बड़ी पावरफुल है. सर देखिए, मैं ये कह सकता हूँ कि जो हमारे दोस्त हैं पीटीआई के, अहमद अवैस साहब तो बैठे हुए हैं, इनकी बड़ी कदर है, बहुत सीनियर आदमी है, बड़ा रिस्पेक्ट करता हूँ मैं इनकी. लेकिन पॉलिटिकली अपनी मिस्टेक्स पे नजर डालें ना, कि अगर तो आपने ये वाली बात करनी है जो तला आप कर रहे हैं और आपकी ख्वाहिश है कि कोई बर्फ पिघले, तो फिर आप 14 जून को उसी फील्ड मार्शल के खिलाफ जो पाकिस्तान की जंग जीता है भारत के खिलाफ, जो उसका सिंबॉलिक रहनुमा है, जिसको फील्ड मार्शल का, जिसको पूरी कौम ने सराहा, तो 14 जून को तो आपने जंग जीतने के बाद उनके खिलाफ वाशिंगटन में मुजाहरा रख लिया. मुझे बताएं कि इस तरह बर्फ पिघलती है? ये कोई सियासी अच्छा फैसला था? ये कोई मतलब मौका परस्ती थी? ये अगर ये इस तरह के हरकत करेंगे तो मुझे बताएं कौन जाके वहां जाके बात कर सकता है? जिस फर्द के खिलाफ आप मुजाहरा कर रहे हैं, जिस इदारे का वो सरबरा है, उससे आपकी बातचीत की भी ख्वाहिश है. सो इजंट इट प्योर नॉनसेंस कि उसके बाद आप ये उम्मीदें रखते हैं? तो मुझे समझ में नहीं आती. ये बहरहाल मैंने कहा ना कि इनकी पार्टी फिर उसके बाद जो मुख्तलिफ बयानिए हैं, अगर आप वो बयानिए देखें जी, अगर आप इनकी आज की भी ऑफिशियल अकाउंट, जो पीटीआई ऑफिशियल अकाउंट है, जो पार्टी का अकाउंट है, उससे होने वाली पोस्ट देखें, तो क्या आपको लगता है कि रिकंसिलिएशन चाहते हैं? हो सकता है बानी की जरूर ख्वाहिश हो सकता है कि पेट्रन इन चीफ जो कि इनके लीडर हैं उनका विजन यही हो, लेकिन बदकिस्मती से उनके जो स्पोक्स पर्सन हैं, उनके जो नुमाइंदे हैं, उनका जो ट्विटर सोशल मीडिया ऑफिशियल हैंडल है, वहां से जो वाइब्स आ रही हैं वो तो इसके टोटल अगेंस्ट आ रही हैं. सवाल बनता है पाकिस्तान के निज़ाम अदल के ऊपर, जहां पहले 10 साल की सजा होती है और फिर 2 साल के बाद बाइज्जत बरी हो जाता है, जहां पहले पीटीआई को मखसूस नशिस्तें मिलती हैं, फिर दूसरी अदालत उनसे ले लेती है, फिर तीसरी अदालत उनको. एक अजीब सी सूरत हाल है. मैं हैरान होता हूं कि वो दिन कब आएगा जो पाकिस्तान, जो कि इस्लामी रियासत है, वहां चोर के हाथ काटे जाएंगे, जो हमारे बच्चों के साथ ज्यादती करते हैं उनको सरेआम फांसी दी जाएगी. वो निजाम कब आएगा जब कोई भी शख्स जुर्म करने से पहले डरेगा कि मैं पकड़ा गया तो मेरे साथ क्या होगा? यहां तो कत्ल करने वाला कहता है मसला नहीं है, मेरे पास पैसा बहुत है. जवाद अहमद साहब, आप पाकिस्तान के अंदर बराबरी चाहते हैं, बेहतरी चाहते हैं, इस निजाम अदल के ऊपर आपकी क्या राय है सर? इसे किस तरह बेहतर किया जाए? अच्छा, जो मुझे नजर आता है ना, जब से मैंने होश संभाला है, तो मुझे ऐसे लगता है जैसे 4 लफ्ज जो है ना बिल्कुल पिट चुके हैं. एक है निजाम के अंदर अदल, जिसको इंसाफ भी कहते हैं आप, उसके बाद है जमहूरियत, और उसके अलावा फिर हम जब कहते हैं जी के या मुझे अपनी आवाज जो है ना वो रिबाउंड हो रही है, दोबारा आ रही है, टेक्निकल ग्लिच है, बाउंस हो रही है. प्लीज सही कीजिएगा इसको ऑडियो इंजीनियर. सर हम फिक्स कर रहे हैं, प्लीज कंटिन्यू. तीसरा लफ्ज है कानून और चौथा है जमहूरियत. अच्छा, जब भी कोई एक पार्टी इक़्तिदार में आती है ना, तो इसको ये चारों लफ्ज भूल जाते हैं, और जब वो पार्टी अताब में आ जाती है तो उसको ये चारों लफ्ज याद आना शुरू हो जाते हैं. और ये नहायत अफसोस की बात है कि 1973 के आइन में एक शिक है, आर्टिकल 3 है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में हर इंसान को उसकी अहलियत के मुताबिक जो है वो मुआवजा दिया जाएगा, और उसकी अहलियत के मुताबिक उससे काम लिया जाएगा, और उसके काम के मुताबिक उसको मुआवजा दिया जाएगा. अब ये वाली जो शिक है ये क्यों इम्प्लीमेंट नहीं होती? ना कोई निज़ाम अदल इसको इम्प्लीमेंट करता है, ना लेजिस्लेटर्स करते हैं.
यहाँ पे सोशल सिक्योरिटी, पेंशन, यहाँ पे ओल्ड एज बेनिफिट्स, यहाँ पे मिनिमम वेज, ओवर टाइम, इस तरह के मामलात पे किसी किस्म की कोई राय नहीं है किसी भी बड़ी पार्टी की, ये जो अमीरों की पार्टीज हैं। इसी तरह इस मुल्क के अंदर अदल की आप बात करते हैं, तो जो इस मुल्क के अंदर तालीम और इलाज का हाल है, तो मुझे बताएं अवाम के साथ कौन सा अदल हो रहा है। मुझे तो सिर्फ ये अफसोस है कि ये जो अवाम है ना, जो इनके पास हम जाते हैं और इनसे कहते हैं कि मिडिल क्लास के, लोअर मिडिल क्लास के और वर्किंग क्लास के लोग, मतलब मेहनत कशों के लोग, हम उनको कहते हैं कि आओ अपनी पार्टी बनाते हैं, तो पता क्या कहते हैं? वो कहते हैं यार ये तो बन ही नहीं सकती, अच्छा चलें हम, आप बताएं क्या करना है, वगैरह वगैरह। लेकिन उनको इतना मायूस और परेशान कर दिया हुआ इन पार्टीज ने, ये बार बार वही चीजें कर करके, वही चीजें बार बार, आप समझे एक साइकिल है, वो साइकिल के अंदर गिरफ्तार हैं और उनको इतना गुलाम बना दिया है कि वो समझते हैं कि शायद अब क्या करें, अगर ये इस दफा इसने परफॉर्म नहीं किया तो दूसरी परफॉर्म कर देगी। तो मुझे नहीं लगता कि अदल और इंसाफ इस मुल्क में कोई है, ये सारी बातें करते हैं। और इमरान खान जेल से निकलने वाले भी नहीं है। अगर अदलो इंसाफ नहीं है जवाद साहब, अगर अदलो इंसाफ नहीं है तो फिर इमरान खान भी जेल से नहीं निकलेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान किसी भी सूरत माफी मांगे बगैर जेल से निकलेंगे, चाहे वो पब्लिक को बताया जाए या ना बताया जाए। एक बात तो तय है जो मुझे पता है एज अ पॉलिटिशियन, कि अवाम तो इमरान खान के लिए निकलने वाले हैं नहीं। पाकिस्तान के जो अवाम है ना, वो वोट तो दे देते हैं, मतलब वो किसी को वोट दे देंगे, किसी टाइम पे किसी को मजलूम समझेंगे, किसी टाइम पे किसी को मजलूम समझेंगे, तो वो इसी तरह वोट देते हैं। उनको ये तो पता है। एक दफ़ा मैंने एक जलसे में ना, मैंने लोगों से पूछा, और मैंने आपको ये जो बात बताने लगा हूँ, मैंने बार बार ही एक्सपीरियंस किया है, लेकिन मैं सिर्फ एक जलसे का आपको बता रहा हूँ कि मैंने उनसे पूछा कि ये बताएं कि इस दफ़ा जो भी पार्टीज इलेक्शन लड़ रही हैं, अगर इनमें से कोई पार्टी आ जाएगी तो आपको ये सब कुछ मिलेगा जो अमीरों के पास है? आपको पता है तमाम लोगों ने कहा मिल के यक आवाज कि नहीं मिलेगा। तो उनको पता है कि हमारी 37,000 या इस वक्त मेरा ख्याल है 37,000 मिनिमम वेज है, शायद 40 कर दी है। तो 40,000 में ना मरियम नवाज रह सकती हैं, ना इमरान खान रह सकते हैं, और ना नवाज शरीफ रह सकते हैं, ना आसिफ जरदारी, ना बिलावल भुट्टो जरदारी। तो मुझे बताएं कि इस मुल्क के अंदर कौन सा अदल और इंसाफ है? मुझे तो सिर्फ एक बात समझ आती है, इस मुल्क के अंदर जब तक आम इंसान को पॉलिटिसाइज करके, मोबिलाइज करके पॉलिटिकल प्रोसेस में नहीं डाला जाएगा और उसको लीडरशिप ग्रास रूट लेवल से नहीं दी जाएगी, और फिर उन्हीं को वजीर आजम और उन्हीं को वजीर और उन्हीं को मशीन नहीं बनाया जाएगा, ये मुल्क ऐसे ही रहेगा। ये मुल्क ऐसे ही रहेगा। अब मैं आपसे इस बात पे 100% एग्री करता हूँ। रजा हारून साहब, पाकिस्तान का निज़ाम अदल, एक शख्स को पहले 10 साल कैद की सजा होती है, 2 साल बेचारा कैद काट चुका है, फिर बाइज्जत बरी हो जाता है। जबकि हम देखते हैं हमारा सिस्टम कैसा है, 100 बच्चों के साथ ज्यादती करके उनको एसिड में जलाने वाले के ऊपर हम फिल्म बना लेते हैं, लेकिन हम उसे सरेआम फांसी नहीं देते हैं। हमारा सिस्टम कुछ ऐसा है रजा साहब कि हमें लगता है कि हम बड़े से बड़ा जुर्म करके भी पैसे की बुनियाद पर बाइज्जत बरी हो सकते हैं, अगर ताकत हो हमारे पास। आपकी नज़र में ये निज़ाम अदल क्या कभी बेहतर होगा रजा साहब? भाई हमने एक बड़ा सेंसिटिव टॉपिक छेड़ा है। नंबर 1, आपके मुल्क में क्या आइन मौजूद है? बिल्कुल है। क्या आपके मुल्क में कवानीन हैं? बिल्कुल हैं। प्रॉब्लम निज़ाम अदल की नहीं है, प्रॉब्लम ना निज़ाम की है, प्रॉब्लम है निज़ाम चलाने वालों की। प्रॉब्लम है जो लोग उस निज़ाम को चलाने के लिए मुंसिफ की कुर्सी पर या एग्जेक्ट की कुर्सी पर या दीगर नुमाइंदगान की कुर्सी पर, वजारती कुर्सियों पर बैठे। प्रॉब्लम तो उनकी नीयतों पर है ना, उनकी कॉम्पिटेंसी पे है, उनके इख्तियारात के इस्तेमाल पर है। अगर वो अपने इख्तियार को इस्तेमाल नहीं करते और अगर वो कानून का सही इतलाक नहीं करते तो आप निज़ाम को बुरा नहीं कह सकते। आप उन सिलेक्शंस को बुरा कह सकते हैं जिन सिलेक्शन की बुनियाद पर वो इन अहम कुर्सियों पर आकर बैठे हैं, जहाँ से निज़ाम अदल का इंसाफ का निज़ाम चलता है। अब जहाँ आपने बात की कि जी अमीरों के लिए अलग निज़ाम है, गरीबों के लिए अलग निज़ाम है और वर्किंग क्लास के अलग निज़ाम है, तो बिल्कुल ऐसा ही हमारे मुल्क में। और ये आज का हमारा प्रॉब्लम नहीं है, हमारा बहुत पुराना प्रॉब्लम है। मैं जवाद भाई की इस बात से एग्री करता हूँ कि जब तक कि इस निज़ाम में ख़ास तौर पे हम ऐसे लोगों को मुंतखब करके असेंबलियों में, ऐवानों में नहीं पहुँचाएंगे जो कि 98% की नुमाइंदगी करते हों, जो किसान की मखसूस नशिस्तों की बात नहीं कर रहा, जो वाकई हमारे उन तबकात की नुमाइंदगी करते हों जिन तबकात को ये तमाम मसाइल हैं। फिलहाल तो असेंबली में अक्सरियत उन लोगों की है जो इन मसाइल को फेस नहीं करते, तो जाहिर है उस पर उस तरह आवाज़ नहीं उठा सकते।
جب تک ہم ایسے نظام کو نہیں بنائیں گے. اور نظام کو بنانے کے کیا طریقے ہیں؟ لیڈرشپ ڈیولپ کرنے کے لیے گراس روٹس لیول سے 3 طریقے ہیں, 3 پائپ لائنز ہیں طلحہ بھائی. نمبر 1 اس میں ہے لوکل گورنمنٹ کا الیکٹڈ سسٹم, جہاں گلی محلے سے لوگ منتخب ہو کے ان کے ہاتھ میں اختیار آتا ہے, اپنے گلی محلے کا مالی, انتظامی اور سیاسی اختیار آتا ہے, وہاں پرفارم کرتے ہیں, لیڈرشپ ڈیولپ ہونا شروع کرتے ہیں. سو گراس روٹ لیول کے مسائل کی معلومات ہوتی ہیں. نمبر 2 آپ کے پاس پائپ لائن ہوتی ہے لیبر یونینز, جائز لیبر یونین, جہاں لیبر لیڈران جو ہیں وہ گراس روٹ لیول سے لیبر قوانین, لیبر کے مسائل, مزدوروں کے مسائل کو لے کر آگے بڑھتے ہیں, وہ لیڈر بنتے ہیں. تیسری امپورٹنٹ پائپ لائن ہے ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹ یونینز کی ہوتی ہے, طلبہ یونینز کی. میں یہ سیاسی جماعتوں کی طلبہ یونینز کی بات نہیں کر رہا, میں تعلیمی اداروں میں جو باقاعدہ تو وہاں پہ طلبہ جو ہیں وہ ایک چھوٹی عمر سے, جوانی کے دور سے وہ بحث نمائشے میں جاتے ہیں, وہ سیاسی شعور ان میں جا کر ہوتا ہے, پھر وہ جب اوپر آتے ہیں تو وہ لیڈر بنتے ہیں. تو بدقسمتی سے اگر آپ دیکھیں گے تو لیڈرشپ لیول پر اور اسمبلیوں میں پہنچنے والے بہت کم لوگوں کی ایسی تعداد ہوگی جنہوں نے ان تین جو ہمارے جو روٹس ہیں ان کا انتخاب کیا. بالکل ٹھیک, اجازت دیں اگر وقت کم ہے. احمد عبید صاحب, آپ کی نظر میں پاکستان کا نظام عدل کب بہتر ہوگا, کیسے بہتر ہوگا, یا ایسے ہی چلتا رہے گا؟ دیکھیے ابھی ہارون صاحب نے بھی اچھی باتیں کی ہیں اس کے اوپر, اس نظام کے اوپر جو بہت زیادہ روٹن ہو چکا ہوا ہے. اب تو اب دیکھیے نا, اصل میں بات یہ ہوتی ہے کہ اٹ از آلویز دی مین بیہائنڈ دی گن, جیسے کہ کہا محاورہ تھا نا, تو سسٹم کے پیچھے جو چلانے والا ہے وہ ہوتا ہے. ہمارے یہاں پہ ایک پرابلم آئی بہت بڑی, اور پرابلم ایسے آئی کہ جب یہاں پہ سلسلہ مارشل لاء کا شروع ہوا تو یہ آسیلیشن آف سسٹم میں آ گئے ہم. آج فوجی حکومت ہے, کل تھوڑی دیر کے لیے کنٹرولڈ ڈیموکریٹک گورنمنٹ آ گئی, پھر اس کے بعد فوجی حکومت آ گئی, پھر وہ آ گئی. یہ آسیلیشن نے اتنی کرپشن کو پروموٹ کیا کہ جس نے اپنی لائلٹی بدلی اس کی فائلیں بند ہو گئی, جس نے لائلٹی نہیں بدلی اس کی فائلیں کھل گئی, اس کو جیل میں بند کر دیا. اور جوڈیشل ججز جو ہیں, جہاں پہ ایک نظام تھا کہ یہاں پری پارٹیشن, میں آپ کو مثال دوں کہ یہاں پہ پنجاب میں چیف جسٹس صاحب ایک انہوں نے ایلیگیشن کے لیے نام تیار کر رہے تھے, تو ایک دفعہ ایک جج, ایک وکیل صاحب تھے جو بہت اچھے وکیل تھے, کمپیٹنٹ تھے, اور ان کو خیال تھا کہ جی مجھے جج ضرور بننا چاہیے. وہ ان کے پاس گئے کہ جی میرا بھی خیال رکھیں. انہوں نے لسٹ میں اس کا نام رکھا ہوا تھا, لیکن اس کے جب خود آ کے اس نے کہہ دیا تو انہوں نے نام نکال دیا اس کا. یہ ہم وہاں سے گرے ہیں, اور ڈیٹیوریشن کا عالم یہ ہے کہ مارشل لاء کے زمانے میں, یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں اور میں آپ کو دیکھی بات بتا رہا ہوں آپ کو, کہ کرنل, میرے سوال کا جواب نہیں دیا. ہم واپس اس مقام پر کب آئیں گے, کیسے آئیں گے, کچھ اشارہ دے دیں صاحب. یہ اس کے لیے کسی ریفارمر کی ضرورت ہے جو اپنے سیلف کو مائنس کر دے, اور ایک ہی جو اس کی سٹک ہاتھ میں ہے اس سے سب کو ہانکے. بہت شکریہ احمد عبید صاحب. I'm out of time. ایڈوکیٹ احمد عبید, جواد احمد صاحب, رضا ہارون صاحب, تھینک یو سو ویری مچ سر. آپ کا بہت مشکور, شکر گزار آپ کے وقت کے لیے. سیاستدان اگر اس ملک میں سیاست کرتے ہیں اور ملک کی باغ دوڑ سنبھالتے ہیں, ڈاکٹرز اگر اس ملک میں مریضوں کا علاج کرتے ہیں, ٹیچرز پاکستان میں بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرتے ہیں, انجینئرز ہمارے سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں بڑی بڑی اچیومنٹس حاصل کرتے ہیں, یہ سب لوگ اپنا اپنا کام صرف اس لیے کر پاتے ہیں کیونکہ کسان ان کا پیٹ بھرتے ہیں. اگر کسان اگانا چھوڑ دے اناج اور ان کا پیٹ بھرنا بند ہو جائے تو ان میں سے کوئی بھی اپنا کام نہیں کر پائے گا. معیشت کی ریڑھ کی ہڈی زراعت ہے, لیکن کسان کا حال دیکھے تو پی ٹی آئی والے یاد آ جاتے ہیں. ساتھ ساتھ جو ہمارے کیش کراپس ہوتے تھے, گندم, چاول, مکئی, گنا, کاٹن, سب کی سب زوال پذیر ہیں, اور کسان کا حال بجٹ کو دیکھ کے اور خراب ہوتا جا رہا ہے. گفتگو کریں گے, میرے ساتھ موجود ہیں میاں عمیر مسعود صاحب, کسان اتحاد کے صدر ہیں. میاں صاحب تھینک یو آپ کے وقت کے لیے. آپ کی نظر میں آخر حکومت کی زراعت سے دشمنی ہے کیا؟
سر دیکھیے پہلی یہ ہے کہ آپ اگر ہمسایہ ملک میں دیکھیں تو 29 کراپس کے ریٹ فکس کیے جاتے ہیں، جبکہ ہمارے ہاں 2 کراپس کے ریٹ فکس کیے جاتے تھے، ویٹ کا اور شوگر کین کا۔ اب حالات یہ کر دیے ہیں کہ ویٹ پہ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ انہوں نے خود دعویٰ کیا اور اعلان کیا اور یہ کسانوں کو یہ یقین دلایا کہ میں آپ کا نقصان نہیں ہونے دوں گی، آپ میری ذمہ داری پہ بلا جھجک گندم کاشت کریں، ان کے یہ الفاظ تھے۔ لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ لیں کہ ہم نے 2200 روپے میں نقصان میں تقریباً 1000 روپے سے زیادہ من کا نقصان ہے، اور اس نقصان پہ ہم نے گندم 2 سال ہو گئے ہمیں، اور اب یہ حالات بن گئے ہیں کہ 10 لاکھ میٹرک ٹن یوریا پڑا ہے، ڈی اے پی لاکھوں ٹن پڑی ہے، کوئی خریدنے والا نہیں ہے، پرچیزنگ پاور ہی ہماری ختم ہو گئی ہے۔ اور ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ جو 20 ارب ٹریکٹروں کے لیے رکھ دیا ہے بجٹ میں پنجاب میں، اسی طرح وفاق میں جو پیسے رکھے اس میں کسان کی بہتری کہاں ہے؟ آپ 200-300 لوگوں کو ٹریکٹر دے کے زراعت بہتر کریں گے؟ یہ بالکل جو ہے نا، جو غلط ایڈوائزرز ہیں ان لوگوں کو وہ خراب کر رہے ہیں، وہ حقیقت ہی نہیں بتا رہے کہ آپ کے خلاف کسانوں میں اس حد تک نفرت پائی جاتی ہے کہ آپ کے شاید نمائندوں کو دیہاتوں میں بھی نہ گھسنے دیں، جس حالات پہ اس ٹائم انہوں نے ایگریکلچر کو پہنچا دیا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ وہ تو جو کرتی ہے حکومت، ساتھ جو وزراء ہے وہ مذاق اڑاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جناب ہم 1000-2000 کسانوں کے لیے 14 کروڑ عوام کو ذبح کر دیں۔ اسی طرح کبھی کوئی چاولوں کی مختلف اقسام بیان کر رہا ہے، کبھی کوئی وزیر کہتی ہے جی کہ گندم میں سے بہت کچھ نکلتا ہے، یہ کسان بتاتے نہیں ہیں۔ اس طرح کے گھنونے مذاق کیے جا رہے ہوں تو وہاں پہ پھر کسانوں کا کیا قصور ہے؟ کسان کو تو آپ پھر ذبح کرنے والی باقی کسر رہ گئی، یا اس کے علاوہ تو اور کچھ نہیں بچا۔ کسان پارٹی کیوں نہیں بناتے آپ اپنی پارٹی بنائیے، حکومت میں آئیے اور پھر اپنے لیے کام کیجئے، کسی اور پہ ڈیپینڈنٹ رہ کر اب مجھے نہیں لگتا کہ آپ کچھ حاصل کر پائیں گے میاں صاحب۔ سر دیکھیے یہاں پہ پارٹیاں بنانا یا یہ، ہم تو بیسیکلی کسان جو ہے وہ غریب طبقہ ہے اس ملک کا، انہیں تو لوکل لیول پہ انہیں تو کوئی سر اٹھانے کی، ہمیں تو ہم آج احتجاج کا اعلان کر دیں، میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ ہمارے گھروں پہ ریڈ ہوں گے، ہمارے لوگوں کو پہلے ہی پکڑ لیا جائے گا۔ ہمیں تو یہ ہلنے تک نہیں دیتے، ہمیں تو یہ سمجھتے ہیں جس طرح انڈیا میں شودر کو سمجھا جاتا ہے، اس طرح اس ملک میں کسان کو، اگر کسان کسی شہر میں آ جائے تو اسے پولیس فٹافٹ پکڑ لیتی ہے، اسے کسی دفتر میں نہیں گھسنے دیا جاتا، تو ہمیں تو یہ شودر سمجھتے ہیں۔ میرا سوال میاں صاحب ابھی بھی وہیں کھڑا ہے، میں جب جی پارلیمنٹ کو دیکھتا ہوں تو جتنے بڑے بڑے پلیئرز ہیں ان سب کی شوگر ملے ہیں، جو میڈیم لیول کے 70% سیاستدان ہیں ان سب کا تعلق زراعت سے ہے، وہ زراعت سے پیسہ کماتے ہیں، سیاست میں آتے ہیں، وزیر بنتے ہیں، زراعت کو بھول جاتے ہیں۔ میں یہ سوچنے پر مجبور ہوں آخر ان سیاستدانوں کی زراعت سے دشمنی کیا ہے جبکہ یہ بینیفیشری ہیں زراعت کے؟ سر بالکل ان سب کا میکسیمم کا تعلق زراعت سے ہوتا ہے، لیکن ان کی جرت نہیں ہوتی کہ وہاں جا کے یہ جب ووٹ لے لیتے ہیں کسانوں سے، یہاں پہ یہ دعوے کرتے ہیں کہ ہم زراعت کے لیے یہ کریں گے، ہم اس طرح کر دیں گے، لیکن افسوس کی بات ہے جب یہ حکومتی ایوانوں میں چلے جاتے ہیں تو یہ پیچھے بھول جاتے ہیں کہ کوئی زراعت بھی کوئی چیز تھی، اور پھر اس کے بعد یہ صرف وہی کرتے ہیں جو حکومت کو پسند ہوتا ہے۔ آج حکومتی جو نمائندگان ہیں، جو حکومتی پارٹی کے ایم این ایز ہیں، وہ تو اتنی جرت نہیں کر سکتے کہ گورنمنٹ کو ایک لفظ کہہ دے کہ آپ بیڑا غرق کر رہے ہیں کسان کا، اس ملک کی زراعت کا، لیکن کسی میں اتنی جرت نہیں ہے، کسی میں اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے بات بھی کر سکے ہماری۔ بہت شکریہ میاں عمیر مسعود صاحب، لیکن مجھے یاد پڑتا ہے کہ بھارت میں کسانوں کو جب اپنے لیے کھڑا ہونا تھا سب نے ایک آواز میں ساری سڑکیں بلاک کر دی اور مودی حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ ہمارے پاکستان کے کسانوں کو بھی سوچنا ہوگا، جب تک ان میں اتحاد پیدا نہیں ہوگا وہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھانے میں زیادہ کامیاب نہ ہو پائیں گے۔ کسان پارٹی کے اوپر سوچ و بچار کیجیے، اپنا خیال رکھیے، I'll see you on Monday. Until then, اللہ حافظ۔